लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामुअलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुश आमदेद कहता हूं। कप्तान बाजी ले गया। मेरे महबूब कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम की दौड़ से बाहर। नवाज शरीफ परेशान की हालत में। पीपल्स पार्टी का नवाज शरीफ को साफ इनकार। इमरान खान ने हुकूमत लेने से इनकार और बड़े बड़े सियासतदान के बुर्ज उलट गए। इमरान खान की सियासत को ख़त्म करने वाले खुद ही सियासत छोड़कर घर बैठ गए। ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। इलेक्शन 2024, सिलेक्शन 2024, अवाम पे आफरीन जाऊं जिन्होंने सिलेक्शन 2024 को इलेक्शन 2024 में बदल दिया। उस अवाम ने बदला जिसको कॉर्नर मीटिंग, जलसा और कन्वेंशन करने की इजाज़त नहीं थी। उस अवाम ने उस सिलेक्शन 2024 को बदला इलेक्शन में जिसका सिंबल इलेक्शनों से पहले उनसे ले लिया था, और इलेक्शनों से पहले जिसके चेयरमैन को पाबंदे सलासा कर दिया गया झूठे केसों में। अवाम ने 2024 के सिलेक्शन को इलेक्शन में इसलिए बदला कि वो इस निज़ाम से के तंग थे जो 2 साल से तरीके इंसाफ के लोगों पर जुल्म ढा रहे हैं, जुल्म चल रहे हैं, पकड़ दकड़ हो रही है, लेवल प्लेइंग फील्ड मिल नहीं रही। अपने हक के लिए एहतजाज करने बाहर निकलते हैं तो भारी नफरी वहां पर पहुंचकर उनको गिरफ्तार कर लेती है। ये पिछले 1.5 से 2 सालों में कारकुनों पर और दूसरे रहनुमाओं पर तशद्दुद हो रहा है। लेकिन आफरीन जाऊं उन अवाम पर जो 8 फरवरी को निकली इलेक्शन डे वाले दिन। ना उनको ये पता था कि हमारा MPA MNA कौन है, किस हल्के में है, लेकिन उनको ये पता था कि जुल्म का बदला वोट से लेना है। और कप्तान का जो बयान था उनके ज़हनों में नशीन था। उन्होंने सिर्फ एक ज़हन में था कि सिंबल कहाँ है और किस पर निशान लगाना है। लोगों ने ढूंढ ढूंढ कर उस निशान को, उस कप्तान के उम्मीदवार को निशान लगाए। किसी ने गाजर, मूली, चिमटे ने शेर को दफन कर दिया। ये पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन शिकस्त हुई नवाज शरीफ को, और पूरे बड़े बड़े बुर्ज गिर गए। नवाज शरीफ खुद मानसेरा से हार गए। नवाज शरीफ खुद अपनी 22 सीट यास्मीन राशिद 80 से 82 साल की बूढ़ी खातून जेल में भी लड़ी, और नवाज शरीफ जो अपने हलके में ना जीत सके। फिर जैसे उनको जिताया गया, 6,000 वोटों को 60,000 वोटों से में कन्वर्ट कर दिया गया विद इन अ सेकेंड। और फिर ये आगे चल के ये मैं बताऊंगा कि नवाज शरीफ के लिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम होनी है आगे चल के। ये इस हलके में NA 130 में, और इस पे नवाज शरीफ ब्लैकमेल किस तरह होंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। उस अवाम ने नवाज शरीफ को चिमटा, गाजर, मूली से शिकस्त दी। उस शेर को जो जंगल का आप कहते हैं जी बादशाह है, एक बारी फिर शेर, लेकिन उस गाजर मूली ने उसको शिकस्त ऐसी दी कि वो अपना मुंह नहीं दिखा सकता। और बड़े बड़े बुर्ज, ख्वाजा आसिफ जैसे धांधली जो कहते थे कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, वो रेहाना डार से हार गए। लेकिन जब सुबह उठे तो ख्वाजा आसिफ 20,000 के 25,000 वोटों से जीत जाते हैं। ख्वाजा आसिफ 7 दफा कौमी असम्बली के मुंतखब हुए हैं, बड़े बड़े ओहदों पे रहे हैं, लेकिन उनका ही बयान, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। अगर आप में इतनी सी भी शर्म है ना, तो ये उस्मान डार की वालदा जीती हुई नशिस्त है।
خواجہ آصف صاحب آپ اگر اتنی گریز دکھائیں تو ان کے گھر جا کے ریحانہ ڈار کو کہیں جی آپ جیت گئی ہیں. خرم دستگیر نے مانا, سعد رفیق نے اب ایڈمٹ کی. آپ بھی اپنے اندر گریس پیدا کریں. جب گریس اپر لیول پہ گریس نہیں ہے, جب آپ کے قائد میں گریس نہیں ہے, تو پھر آپ میں کیسے گریس آئے گی؟ جیسا قائد ویسے نیچے ان کے ساتھ کارکن بھی ویسے کے ویسے ہیں, ان میں تھوڑی سی بھی گریس نہیں ہے. جن میں گریس تھی انہوں نے ٹی وی پہ آ کر مبارکباد دی, اور اس جماعت کو جس کو لیول پلینگ فیلڈ ہی نہیں تھی, جس کا سمبل ہی نہیں تھا, اس گاجر مولی نے آپ کو شیر کو ستیہ ناس اور دفن کر کر قبرستان میں چھوڑ آئی ہے. اور پھر عمران خان کو یہ آفر بھی ہوئی ہے کہ آپ قومی اسمبلی کی حکومت بنائیں, وفاق میں حکومت بنائیں, لیکن عمران خان نے اس کو انکار کر دیا. عمران خان نے ایک ہی کہا کہ 8 فروری کا مینڈیٹ عوام نے مجھے دیا ہے, اور اس مینڈیٹ کی حفاظت کرنا میرا فرض اور میرے عوام کا فرض ہے. میں کسی چور دروازے سے نہیں آؤں گا. یہ میں 8 فروری رات 2 بجے کی بات کر رہا ہوں, جب تحریک انصاف کی لگ بھگ 130 سے 150 سیٹیں بنتی تھیں, جب رزلٹ چینج نہیں ہوئے تھے. عمران خان نے کہا کہ میں اس طرح نہیں آؤں گا. اگر میں نے آنا ہوتا تو میں مشرف کے دور میں آ جاتا, اگر میں نے آنا ہوتا 2013 میں آ جاتا. لیکن عمران خان نے جیسے انکار کیا تو پھر آزاد امیدواروں کی سیٹ 100 سے زیادہ نہ کرنے کا حکم دے دیا. اور پھر اسی طرح ہوا. جو تحریک انصاف کی سیٹیں تھیں 140 سے 150 سیٹیں, وہ 100 سے نیچے نیچے رہ گئی, اور یہ حکم دیا تھا کہ انڈیپینڈنٹ کی جو سیٹس ہیں وہ 100 سے زیادہ نہ اوپر جائے. اور پھر دیکھا ہم نے اسی طرح 9 فروری صبح جب اٹھے تو ہارنے والے جیت گئے اور جیتنے والے ہار گئے. جو جو عمران خان کے زیادہ قریبی تھا, جیسے پرویز الہی, کیسرا الہی, پرویز الہی کے پوری فیملی کو ہرا دیا. شاہ محمود قریشی جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے اور عمران خان کے ساتھ ہے, اس کی پوری فیملی کو ہرا دیا, اس کی بیٹی کو ہرا دیا. شاہ محمود قریشی تو خود نہیں لڑے, صرف ان کا بیٹا جیتا. پھر اس کے بعد سلمان اکرم راجہ, وہ عمران خان کا بہت سچا ساتھی بھی ہے اور لائر بھی ہے طریقے انصاف سے, اس کو ہروا دیا گیا. پھر آپ نے دیکھا کہ یاسمین راشد جو 9 مئی کے کیس میں اندر ہے, وہ جیتی ہوئی سیٹ نواز شریف سے ہار گئی, اس کو بلکہ ہروا دیا گیا. صبح وہ جیت رہی تھی رات تک, صبح جب اٹھے تو یاسمین راشد 60,000 ووٹوں سے ہار گئی. پھر آپ نے دیکھا خواجہ آصف عثمان ڈار کی ماں عمران خان کے ساتھ تھی اور انہوں نے حلف دیا تھا, اور صبح ان کو بھی ہرا دیا. ان کی 50,000 کی لیڈ تھی. یہ وہ لوگ تھے جو عمران خان سے کمٹ تھے, جو عمران خان کا ساتھ ہرگز چھوڑنے نہیں چھوڑ رہے تھے. ان کو ہرا دیا. شوکت بسرا کو ہرا دیا, جیتنے والا. جو عمران خان اور جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھا, ان سب کو ہرا دیا گیا. یہ آپ نے دیکھا ہوگا. اور پھر راتوں رات جب عمران خان نے حکومت لینے سے انکار کیا, ان کو آفر ہوئی تھی کہ عمران خان اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت لا دیں, لیکن عمران خان نے کہا کہ میں ایسی حکومت نہیں لوں گا. جو عوام کا مینڈیٹ ہے میں اس مینڈیٹ کے ساتھ چلوں گا. کیونکہ عمران خان کو بھی عقل آ گئی ہے, کیونکہ عمران خان 2018 میں جن کندھوں پر بیٹھ کے آیا تھا اور وہ عوام کے کندھوں پہ نہیں بیٹھ کے آئے تھے, اب عمران خان کو یہ سبق حاصل ہو گیا ہے کہ عوام ہی اصل طاقت ہے. یہ طاقت ایک مصنوعی طاقت ہے, جب مرضی آپ کو گرا دے گی, لیکن عوام کی طاقت اگر آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو ہمیشہ وہ عوام آپ کو ساتھ بھی رہے گی, وہ آپ کی طاقت بن کے بھی رہے گی, اور آپ کو کبھی بھی ہارنے نہیں دے گی. اور جیسے میاں صاحب کہتے تھے کہ ساڈی گل ہو گئی ہے, اور میں آفرین جاؤں ایسی گل تے جنہوں نے خود محنت نہیں کی, اسٹیبلشمنٹ بھی
ਗੁੱਸੇ में आ गई कि कुछ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰ ਲਓ कि सारा कुछ ਸਾਡੇ ਤੇ ਸੁੱਟਿਆ है। वो कितनी सीटें इन्हें दें, इतनी पैथेटिक परफॉर्मेंस नून लीग की मैं कभी सोच भी नहीं सकता कि 2024 में इतनी गंदी परफॉर्मेंस लाने वाले भी शर्मिंदा हो गए कि तुसी भी कुछ कर लो, हिलजुल कर लो, मेहनत कर लो कि सारा कुछ साढ़े ते सुत्या है। लेकिन नून लीग ने सब कुछ उन्हीं पे फेंका हुआ था जिन्होंने इनको लाना था, और वो भी यही कह रहे थे कि कैसे बंदे हैं, ऐसे नलायक बंदे हैं जिनको हम लेके आ रहे हैं, ये अपनी परफॉर्मेंस इनकी 0/0 है, सब कुछ हमें करना पड़ रहा है। और नवाज शरीफ अगर एक्चुअल सीटें देखें, नवाज शरीफ नून लीग की सीटें सिर्फ और सिर्फ 40 से 50 सीटें बनती हैं, और तरीके इंसाफ की कम से कम 140 से 150 सीट्स बनती हैं, जिनको इमरान खान ने जब इनकार किया तो वो फिर सारी सीटें नवाज शरीफ के पलड़े में डाल दी गई, क्योंकि इमरान खान ने तो इनकार कर दिया था कि मैं अपने पीपल्स पार्टी और पीटीआई हुकूमत नहीं बनाएगी, हम ओपोजिशन में बैठेंगे। ये नवाज शरीफ ने कैटेगोरिकली कह दिया था कि अगर हुकूमत इस तरह बनानी है तो मैं इस हुकूमत से इनकार हूं, मुझे इस तरह की हुकूमत नहीं चाहिए, मुझे प्योर अवाम का मैंडेट चाहिए जो मुझे मिला है। उसके बाद फिर ये कहानी चेंज होती है और फिर 9 फरवरी वाले दिन नवाज शरीफ को 30 से 40 सीटें अजाफी दी जाएंगी, और दी गई भी जब इमरान खान ने इनकार किया। फिर किसी को तो लाना था ना, क्योंकि जिन्होंने इनको सुपर डुपर लाडले को लाए हैं उसकी इतनी गंदी परफॉर्मेंस थी कि जो लाने वाले भी वो भी शर्मिंदा हो गए। उनको इमरान खान से बात जाके करनी पड़ी कि हाँ जी तुसी दसो, अवाम तो आपके साथ है, आप हुकूमत बना लें पीपल पार्टी। लेकिन इमरान खान ने इनकार कर दिया, और फिर इमरान खान ने एक अल्फाज जरूर कहे हैं कि आप मुझे 31 साल की सजा है, मेरी सजा से कोई ताल्लुक नहीं मेरा, मैं ये नहीं कहता कि मेरी सजा खत्म कर दे, लेकिन अवाम का मैंडेट जो पीटीआई को मिला है उसके साथ ना इंसाफी नहीं होनी चाहिए। अगर हुई तो फिर इसका रिएक्शन बहुत गलत आएगा। ये कहना था इमरान खान का, और इमरान खान वो वाहिद लीडर है जिसने नामुमकिन को भी मुमकिन कर डाला। उसके वोटर सपोर्टर ने वो काम कर दिया जो 75 साल की तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ, जो नामुमकिन को मुमकिन कर दिया हो। और फिर इमरान खान की सियासत को खुदा हाफिज कहने वाले कि इमरान खान की सियासत ख़त्म हो चुकी है, इमरान खान एक टांगा पार्टी है, उस टांगा पार्टी ने उस लोगों को जो गरूर और तकब्बुर में भरे हुए थे उनको सियासत छोड़ने से, सियासत ही छोड़ के चले गए, जिसमें जहांगीर तरीन आईपीपी के चेयरमैन, और जब इमरान खान जब उन्होंने आईपीपी बनाई 9 मई के बाद, और सारे इलेक्टेबल जहांगीर तरीन के पास चले गए, जहाज उनका, पैसा उनका, शोहरत उनके पास, लेकिन अवाम ना वोटर उनके पास नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के साथ था। और 2024 में जहांगीर तरीन अपने ही घर में लोधरा और मुल्तान में बदतरीन केस के वजह से उन्होंने सियासत और चेयरमैन से इस्तीफा दे दिया, और उन्होंने कहा कि मैं फॉर लाइफ टाइम सियासत को खैर बात कहता हूँ। ये जहांगीर तरीन ने कल अपना इस्तीफा जब दिया और ये कहा कि मैं ताहयात सियासत ही छोड़ता हूँ, क्योंकि सियासत उनका काम नहीं है। उन्होंने अपना चेहरा आईने में देख लिया है कि जिन्ना दी उन्होंने गालवी हुई सी वो भी उनके लिए कुछ नहीं कर सके। और इसी तरह परवेज खटक जो बड़े बड़े दावे करते थे, तकब्बुरी दावे करते थे, जो कहते थे कि केपीके में इमरान खान पीटीआई को मैंने मजबूत किया, लेकिन आज जब इलेक्शन हुए 2024 उनको 20,000 से ज़्यादा वोट नहीं पड़े। वो अपनी कौमी असम्बली की भी सीट हार गए, वो अपनी सूबाई असम्बली की भी सीट हार गए, और उनकी जमानतें जब्त हो गई। और नौशहरा में जो लोगों ने उनका हाल जो किया है ना, वो एक वीडियो भी आपके सामने आ रही है, जो लोग उनका हाल किया है, और उन्होंने भी कल इस्तीफा दे दिया पार्टी से, और उन्होंने कहा है कि मैं ब्रेक ले रहा हूं कुछ अरसे के लिए सियासत से। मेरा मशवरा है खटक साहब से
کیا مکمل بریک لے لیں. آپ کی سیاست ختم ہو چکی ہے کیونکہ آپ نے عمران خان کے ساتھ بے وفائی کی. اس لیے جس لوگوں نے ان کے ساتھ بے وفائی کی ان کی سیاست ان کا کردار بالکل ختم ہو گیا ہے. جس طرح جہانگیر ترین نے سیاست چھوڑ دی, ان کو پتہ لگ گیا میں کتنے پانی میں ہوں. اور اس طرح پھر پرویز خٹک نے چھوڑ دی اور سراج الحق صاحب نے گریس دکھائی. بہت اچھے لیڈر ہیں, بہت نفیس انسان ہیں. انہوں نے کہا کہ میں شاید اس سسٹم میں نہیں چل سکتا اور انہوں نے اپنی سربراہی جو امیر تھے جماعت اسلامی سے انہوں نے وہاں اس سے استعفیٰ دے دیا. اب دیکھتے ہیں سراج الحق اقتدار اگلے امیر کے لیے امیدوار ہوتے ہیں یا حافظ نعیم یا لیاقت بلوچ نئے امیر بنیں گے جماعت اسلامی کے. اور اس سال وہ ہوا جو آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا. نعیم الحق حافظ نعیم کراچی پی پی 129 سے جیتے اپنی صوبائی سیٹ, لیکن انہوں نے کہا کہ میں نہیں جیتا, یہ آزاد امیدوار پی ٹی اے والا جیتا ہے. یہ کیسی دیکھیں 2024 کیسا ہے, جیتنے والا کہتا ہے کہ ہارنے والا جیتا ہے اور ہارنے والا کہتا ہے کہ پہلے نمبر والا جیتا ہے اور تیسرے نمبر والا کہتا ہے کہ دوسرے نمبر والا جیتا ہے. یہ کیسا الیکشن ہوا ہے کہ جیتنے والے نے کہا ہے کہ میں نہیں جیتا, آزاد امیدوار پی ٹی آئی والے کو ووٹ ملا ہے, مجھے دھاندلی سے جتایا گیا ہے, میں اس طرح کی سیٹ نہیں لوں گا. یہ حافظ نعیم نے کہا ہے اور حافظ نعیم نے وہ پی پی 129 کی سیٹ چھوڑ کر انہوں نے کہا یہ پی ٹی آئی کی سیٹ ہے. یہ کرشمے ہوئے ہیں, یہ کرشمے صرف عمران خان کی وجہ سے ہوئے ہیں. اور پیٹ پگاڑا جی ڈی اے کے جو سربراہ ہیں انہوں نے کہا ہے جو ہمیں خراتی 3 سیٹیں جو ملی ہیں یہ میں خراتی سیٹیں آصف علی زرداری کو واپس کر رہا ہوں, ہمیں اس طرح کے الیکشن نہیں چاہیے. آگے دیکھیں, اگر آپ کہیں مکہ فاتح عمل ہے 2018 میں بھی اس طرح ہوا اور 2024 میں, 2018 میں اس طرح نہیں ہوا جو 2024 میں ہوا ہے. 2018 میں عدلیہ کے نیچے الیکشن تھے, یہ آروز کے نیچے الیکشن ہے, یہ آرو والا الیکشن ہوا ہے جو آصف علی زرداری کہتے تھے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک بندہ بھی 2018 میں سپریم کورٹ نہیں گیا, ہائی کورٹ نہیں گیا. یہاں پر 5 جماعتیں ہائی کورٹ چلے گئی ہیں, الیکشن کمیشن چلے گئی ہے. اور آگے دیکھیں ان پی ٹی آئی کے علاوہ کتنی جماعتیں اس الیکشن کو رد کریں گی اور اس کے خلاف احتجاج کے لیے باہر نکلیں گی. سعد رضوی صاحب ٹی ایل پی والے انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ میری جو جیتی ہوئی سیٹ ہے یہ مجھ سے چھینی گئی ہے اور اس کے خلاف ہم احتجاجی کال دے دی ہے انہوں نے. اب ٹی ایل پی کال دے گی, ایک مذہبی جماعت ہے, آپ اسے کیسے ہینڈل کریں گے؟ چلے آپ سیاسی جماعتوں کو پکڑ دکڑ کے اندر کر دیتے ہیں, ٹی ایل پی کو کیسے کریں گے, جماعت اسلامی کو کیسے کریں گے اور دیگر جماعتیں جو باہر نکلیں گی. چلے پی ٹی آئی کو تو آپ سمجھتے ہیں کہ جیت کا بھی یہ کر رہی ہے, لیکن جو دوسری 5 بڑی جماعتیں ہیں انہوں نے بھی دھاندلی کا شوٹ کر انہوں نے بھی کچھ الیکشن کمیشن میں گئے ہیں, کوئی ہائی کورٹ میں گئے ہیں, کوئی احتجاج کی کال دے دی ہے, جیسے سعد رضوی ٹی ایل پی نے احتجاج کی کال دے دی ہے. آپ کس کو روکو گے؟ یہ صرف الیکشن آروز کا الیکشن تھا. رات 12 بجے 1 بجے پی ٹی آئی آگے تھی اور کم از کم اس کی 140 سے 150 سیٹیں تھیں جو کم کر کے 100 سے نیچے رکھ دی جب عمران خان نے حکومت لینے سے انکار کیا. اگر عوام کا مینڈیٹ نہیں ملے گا تو پھر اسی طرح یہ کام ہوتا رہے گا. پھر اگر عوام کی رائے کو نہیں اکثریت ملے گی تو پھر پاکستان میں کبھی بھی اسٹیبلٹی آ ہی نہیں سکتی, پاکستان کبھی ترقی کر ہی نہیں سکتا اگر عوام کے مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا. 75 سال میں عوام کا مینڈیٹ کا احترام کسی نے بھی نہیں کیا, کسی سیاسی جماعت نے نہیں کیا, نہ انہوں نے کیا نہ ان کو لانے والوں نے عوام کا مینڈیٹ کا احترام کیا. اگر مینڈیٹ کا احترام سب جماعتیں کرتی عوام کا تو شاید آج ہم اس جگہ پہ نہ کھڑے ہوتے جس جگہ پہ آج ہم بیکاریوں کی طرح 1 ارب ڈالر کے لیے بھیک مانگنی پڑتی ہے. وہ وجہ صرف یہی ہے
نہ سیاسی سٹیبلٹی ہے، نہ جمہوریت ہے، نہ عوام کے مینڈیٹ کی خیال رکھا جاتا ہے۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دے۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ حسن شہباز کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔